اللہ نے हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, ये हम कई दफ़ा सुनते हैं, लेकिन क्या हम इस बात को दिल से मानते हैं? इस बात को क्या हम प्रूव करते हैं अपने अमल से कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं? हमें अल्लाह ने जहन दिया, शऊर दिया और ज़बान दी। अल्लाह ने ज़बान दी ताकि हम बता सकें कि हम क्या महसूस कर रहे हैं, हम क्या सामने वाले से चाहते हैं, और इस ज़बान से हम बहुत बड़े बड़े मसले हल कर लेते हैं। लेकिन अक्सर देखने में आता है, वो रोड से लेके और घर तक हम देखते हैं कि जहाँ कोई चीज़ मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ज़्यादा हुई, वहाँ पर हम ज़बान के बजाय या शऊर के बजाय या किसी तमीज़ तहज़ीब के बजाय हाथ पैर का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, यानी मारने पीटने लगते हैं एक दूसरे को। देखिए, जब अगर किसी का मुकाबला रोड पर होता है, मर्द का मर्द से मुकाबला होता है, तो वो वहाँ पर एक दूसरे को जैसे भी निमटते हों, होता तो यही है कि जो कमज़ोर है वो दबता है, और जो कमज़ोर के साथ कुछ ना कुछ ऐसा सलूक ज़रूर होता है कि बाद में बेचारा रो ही रहा होता है और ताकतवर उसको अपने काबू में कर लेता है। लेकिन तसव्वुर कीजिए, आते हैं हम रोड से घर के अंदर जहाँ पर एक अल्लाह ताला ने एक महरम दिया हुआ है, जिसको अल्लाह ताला ने ये सलाहियत भी दी। और हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे मर्द हैं जो अपनी बीवियों को रानी की तरह रखते हैं, बहुत सारे तो ऐसे हैं जो अपनी बीवियों को गुड़िया की तरह भी रखते हैं। मुझे कभी कभी बड़ी हैरत होती है कि जब मैं कुछ ख़वातीन से मिलती हूँ, उनकी उम्र होती है 50s में या लेट 40s में, लेकिन जिस वक्त उनसे बात करती हूँ तो मुझे पता ऐसे लगता है कि जैसे इनको तो कुछ पता ही नहीं दुनिया में क्या अच्छा बुरा चल रहा है। यकीनन उनके पास भी सोशल मीडिया होगा, 10 तरह की और चीज़ें होंगी, लेकिन अपना ही शौहर जिस मोहब्बत से और प्यार से पैम्पर करके रख रहा होता है, उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि इसी माशरे में सितम ज़रीफ़ी भी चल रही है, इसी माशरे में घर के अंदर मारपीट भी चल रही है, और उस मारपीट के कितने ख़तरनाक नताइज हो सकते हैं ये आपको आज पता चल जाएगा। कि ये जो हम सोचते हैं ना कि किसी को थोड़ा सा धक्का दे दिया तो क्या हो गया, किसी ने मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई बात कर दी तो हमने उसके ऊपर सख्ती कर दी, हाथ पैर से सख्ती कर दी, उसका क्या नतीजा हो सकता है ये बच्ची जो आपसे बात करना चाह रही है यही आपको बताएगी। तो शायद हम लोग शर्मिंदा हों और हम लोग समझे इस बात को कि जो लोग अपने घर में ये प्रैक्टिस कर रहे हैं उसको रोक दें। 4 साल की उम्र से ही मैंने अपने घर में अपने माँ बाप की लड़ाई देखी है। मुझे अच्छे तरीके से याद है कि पापा किस किस तरीके से मम्मा को मारते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि मम्मा रात को नानों से फ़ोन पर बात कर रही थी। पापा ने मना किया हुआ था कि अपने मैके वालों से बात नहीं करना, नाना बू नानो खाला किसी से भी मम्मा को बात नहीं करने देते थे। तो मम्मा छुप के गई थी, ड्राइंग रूम में बात कर रही थी नानों से। पापा को पता लग गया, पापा गए पीछे से जाके उनको धक्का दिया और वो टेबल पड़ा हुआ था, टेबल मम्मा की पेट में लगा और फिर उसके बाद मम्मा का इंतकाल हो गया। वो शीशे का टेबल था, ऐसे ही है जी, और शीशा माँ के जिस्म में गया, फिर वो जी उस चीज़ को उनका जिस्म बर्दाश्त नहीं कर सका जी, और वो इस दुनिया खून बहुत निकला था मम्मा का, जो तुमने अपनी आंखों से देखा जी। था। ये मैंने इसलिए बोला कि आज तक ये बच्ची वो मंज़र भूली नहीं है, और रात को ये बच्ची अगर वो मंज़र इसके जहन में या इसके ख्वाब में कहीं है तो ये, क्योंकि अभी 3 साल से मेरे पास है और इससे पहले भी ये मेरे पास जब बहुत छोटी सी थी। किस उम्र में उस वक्त आप आई थी मेरे पास? 12 साल की थी जब अम्मा का इंतकाल हुआ और सारी चीज़ें, और आप मेरे पास यहाँ शेल्टर होम में आ गई 6 थी। माह बाद मैं घर से निकल गई थी, फिर मैं आपके पास आ गई थी। ठीक है, फिर कुछ अरसे ये मेरे पास रही और फिर वालिद इनको यहाँ से ले गए थे। और फिर आप कहाँ पे थी उस वक्त? फिर मुझे किसी एक ऐसी जगह डाल दिया था जहाँ पर मुझे कोई पूछने वाला नहीं था। वहाँ पापा की मर्ज़ी चलती थी, जो वो चाहते थे मेरे साथ करवाते थे, और उस दौरान मेरी बहुत हालत ख़राब थी। फिर वहाँ से जैसे तैसे करके मैं वहाँ से निकली, फिर मैं अपने घर पे गई। फिर दादी थी, दादी ने सपोर्ट किया, दादी के पास रहती थी, दादी का इंतकाल हो गया। फिर पापा मुझे ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए थे घर में। फिर वो मुझे बांध कर रखते थे, मारते पीटते थे और मम्मा को गाली गलौज करते थे, मम्मा के बारे में उल्टी सीधी बातें करते थे। मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। फिर एक दिन मुझे मौका मिला, मैं घर से निकली और दोबारा भाभी के पास आ गई। तब से मैं यहीं पर हूँ। आए थे मुझे लेने के लिए, लेकिन मैं गई नहीं मिलने के लिए, ना उनके साथ जाने के लिए तैयार थी मैं। हमारे पास जितने भी महरम रिश्ते हैं उनसे मुलाकात करवाई जाती है, महीने में एक मुलाकात। वो आते हैं और अपने इन प्यारों से मिलते हैं। लेकिन बात यही है कि
اگر کچھ چیز اس بچی نے ایسی دیکھ لی اپنی آنکھوں سے تو اس کے ذہن کو نہیں بدلا جا سکتا، یا یہ بدلا جا بھی سکتا تھا۔ میں سمجھتی ہوں کہ اگر باپ اس وقت سنبھال لیتا معافی مانگنے کی صورت میں، یا باپ یہ چیز اس کو سمجھا دیتا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، تو شاید چیزیں اس وقت بہتر ہو سکتی تھی۔ لیکن جو کچھ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اس چیز کو سمجھانے کے بجائے اگر یہ سمجھا جائے کہ ہم کسی کے جسم کو فتح کر لیں گے تو اس کا دل دماغ بھی فتح ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ آپ جسم کو تو قابو کر سکتے ہیں، لیکن یہ دل اور دماغ آزاد ہوتے ہیں۔ تو یہ اس ساری صورتحال کے ساتھ یہ میرے پاس یہ بچی رہتی ہے، اور یہاں پر ایک یہی نہیں، ایسی بہت ساری اور بچیاں ہیں جو اپنے گھر کی مار پیٹ سے عاجز ہو گئی ہیں۔ یہ تو ایک انتہا ہو گئی کہ انہوں نے جس طرح سے دھکا دے دیا، ان کی چاہے ایسی نیت نہیں بھی ہوگی لیکن اس کا انجام تو بہت برا نکلا۔ پھر بات یہ ہے کہ جو بچیاں اپنے ماں باپ سے بات کرنا چاہتی ہیں، اپنی ماں کو، تو ماں نے جب شادی کی ہے، رخصت کی ہے، آپ کے ساتھ اپنا جگر کا ٹکڑا دے دیا ہے، تو یقیناً چاہتی ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ بسے۔ تو اگر اس میں وہ بات کر لیتی ہیں تو اتنی سختی کے لیے تو پھر دیکھیے، پھر بہت ساری جگہوں پر یہ سوچنا پڑے گا کہ جو لوگ بیٹی کو ماں باپ سے بات کرنے سے منع کرتے ہیں، اس کے پیچھے کیا چیز ہے، کیا لاجک ہے کہ وہ بات نہیں کرنے دیتے۔ اور یہ جو اس کیس میں تو خیر ماں باپ کا سلسلہ رہا، میرے پاس ایسا کیس بھی آیا تھا کہ جس میں میاں بیوی میں لڑائی ہوئی، تو اس لڑائی میں چھوٹا ان کا بچہ تھا، اس نے میاں نے اٹھا کر وہ جیسے بال کی طرح پھینکتے ہیں بیوی کی طرف کہ یہ تمہارا ہے تم رکھو، اور بیوی اس کو پھینک رہی تھی میاں کی طرف، تمہارا ہے تو تم رکھو، جبکہ دونوں کا لخت جگر تھا۔ اور پھر ہوا یہ کہ جب کفران نعمت کی نا، اور کفران رحمت کی، تو ایک کے ہاتھ سے چھوٹا، اور وہ جو بستر کا وہ جو ایک لکڑی کا وہ جو ہوتا ہے پیر کی طرف، وہ اس پر اس کا سر لگا، اور اس بچے کا وہیں دم نکل گیا۔ اس کے بعد روئیں دھوئیں ماں باپ کچھ بھی کہیں، اس بچے کی جان تو دونوں نے مل کر ہی لی تھی۔ اور غلطی ہے یا جو کچھ بھی ہے، سزا اس بچے کو ملی ہے، اور وہ بچہ ظاہر ہے اس کے بعد واپس نہیں آ سکا، جیسے ان کی والدہ واپس نہیں آ سکتی ہیں۔ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں نے کیا بنا لیا ہے بچوں کو، یا ہم نے اپنی انا کو یا اپنے نفس کو کس حد تک اپنے اوپر حاوی کر لیا ہے کہ ہم اس طرح کے بچوں کو پیدا کرتے ہیں، پھر انہیں اس طرح کی زندگی دیتے ہیں، اور پھر اس طرح چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کے بچی کے اور بھی لواحقین ہیں جن کے پاس یہ جانا چاہتی ہے، لیکن کون کون ہے؟ سب سے پہلے تو دادی ہیں جب حیات نہیں ہیں، ان کے علاوہ بھی آپ کے گھر میں اور لوگ ہیں؟ جی، چاچو ہیں، چاچی ہیں، پھپھو ہیں، بہن بھائی ہیں۔ تو ان کی طرف آپ کا رجحان کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ ابا ملنے تو آتے ہیں لیکن آپ ان کے ساتھ جانا نہیں چاہتی، تو ان کی طرف، دوسرے رشتہ داروں کی طرف آپ کا رجحان کیوں نہیں ہے؟ ان کے پاس بھی میں جانا نہیں چاہتی، اس لیے کہ وہاں پر بھی اگر میں جاؤں گی تو پھر پپا مجھے وہاں سے بھی لے جائیں گے۔ یہاں سے نہیں لے جا سکتے لیکن وہاں سے لے جائیں گے مجھے زبردستی۔ تو آپ کے چچا اپنے گھر میں رکھ لیں، یا آپ کی پھپھو رکھ لیں، اور آپ کے بہن بھائی تو مجھ سے نفرت کرتے ہیں، کیونکہ وہ جب بہت چھوٹے تھے، جب مما کا انتقال ہوا تھا، سب سے چھوٹا والا بھائی 9 ماہ کا تھا، تو پپا نے جس طریقے سے ان کے برین واش کیا ہے، وہ ویسے ہی مجھ سے وہ کرتے ہیں، بیہیو کرتے ہیں۔ وہ مجھ سے پیار نہیں کرتے لیکن میں ان سے بہت کرتی ہوں۔ دل چاہتا ہے جب یہاں پر دیکھتی ہوں 2 بہنیں ایک ساتھ ہوتی ہیں، یا ماں بیٹی ہوتی ہے، یا باپ بیٹی ہوتی ہے، تو میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میرا بھی ایسا کوئی رشتہ ہوتا۔ بلکہ اس نے ایک بات آپ اپنی ماں کے حوالے سے، کہ ماں زندہ ہوتی تو آپ نے کچھ کہا تھا نا بھی 2-3 دن پہلے؟ جی، مما زندہ ہوتی تو مما کو لے کر میں یہاں آ جاتی، اگر مجھے پہلے معلوم ہوتا کہ یہ ادارہ ہے ایسا بھی کوئی۔ بالکل، یہ ادارہ ہے اور یہاں پہ لوگ آتے ہیں، یعنی کتنی حسرتیں ہیں۔ یہ آج بھی تانے بانے بن کے یہی سوچ رہی ہے کہ ایسا ہوتا تو ماں بچ جاتی، میں ایسا کر لیتی تو ماں بچ جاتی، اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے تڑپتی ہے، ترستی ہے۔ لیکن بات وہی ہے کہ اس کے واپس جانے کے دروازے تو اپنوں نہیں بند کیے نا۔ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، یا کوئی غلطی گناہ جتنی بڑی بھی ہو جاتی ہے، تو کیا اس کے بعد ہم یوں اپنے پیاروں کے راستے بند کریں گے جیسے اس کے راستے بند ہوئے؟ یہ بہت بڑا، میں کہتی ہوں، یہ تو ایک غلطی، ایک گناہ، پھر اس کے بعد اس کو کور کرنے کے لیے دوسری غلطی، دوسرا گناہ، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ہماری اپنی ہی اولادیں ہیں، یہ ہمارا اپنا ہی گھر ہوتا ہے۔ ماں چھن گئی تو کیا ہوا؟ باپ تو واپس ملنا چاہیے تھا، اگر اس سے یہ غلطی ہوئی تھی تو اس کو ملنا چاہیے تھا، اور باپ نہیں تو بہن بھائیوں کو ملنا چاہیے تھا، یا وہ چچا
دادی کا بہت اچھا اس کی زندگی میں ایک کردار رہا، دادی اس کو بہت چاہتی رہیں، لیکن اللہ ہی جانتا ہے ان کی اتنی ہی زندگی تھی کہ جب وہ اس دنیا سے گئیں تو واپس پھر اس کو اس گھر سے نکل کر مجھ تک آنا پڑے۔ اللہ کرے کہ یہ جو اس کو مجھ تک آنا پڑا ہے کہ بچیاں اپنے گھروں میں رہیں اور یہ رشتے اپنے رشتوں کو سنبھال کر رکھیں، اور اس قسم کی صورتحال جو اس کے ساتھ ہے، کیونکہ راتوں کو ایسا نہیں ہے کہ یہ واقعات یہ بھولتی ہے، روتی بھی ہے، پریشان بھی ہوتی ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ میری محبت میں اور جو میں اس کو تسلی دیتی ہوں ایک اچھا وقت گزر جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر، اور ہمیں ایسے مشکل وقت سے اللہ بچا کے رکھے۔ جزاک اللہ۔